अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। 9th क्लास से ही आपने पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में पढ़ा है। इट इज चैप्टर नंबर 6 ऑफ योर टेक्स्ट बुक डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स। आपको जो टेक्स्ट बुक है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स उसका ये चैप्टर नंबर 6 है, पॉलिटिकल पार्टीज। हम आज यही पढ़ने जा रहे हैं। देयर आर सम मेन पॉइंट्स, बुनियादी चीजें जो आपको याद रखनी है। नंबर 1, नीड। क्या जरूरत है मैं कि पॉलिटिकल पार्टीज इतनी हूं। इन पॉलिटिकल पार्टी व्हाट डज इट मीन, इसके माने क्या है। एंड देन फंक्शंस, इसके फंक्शन क्या है। इनकी काइंड है कि एक रूलिंग पार्टी होती है वो भी पॉलिटिकल पार्टी होती है, एक अपोजिशन पार्टी होती है वो भी पॉलिटिकल पार्टी होती है। देन नेसेसिटी क्या है। आज हम इस छोटे से लेसन में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पॉलिटिकल पार्टीज के एसोसिएट ये चीजें क्या है। Then here I have given you the data of Lok Sabha 2014। इसमें किस पार्टी ने हिस्सा लिया, कितनी सीटें कंटेस्ट की और क्या फिर कितनी सीटें जीती, तो उनका परसेंटेज वोट परसेंटेज कितना हुआ, इसमें किसने कितनी परसेंटेज वोट हासिल किए। तो लेट अस कम टू द पॉइंट एंड सी नीड ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में आपने 9th क्लास में ही पढ़ा है। इनकी जरूरत क्या है, इसे एसोसिएट जो दूसरी चीजें हैं या जो इससे पहले आपने जो लेसन पढ़ लिए हैं उनमें आपने देखा कि पावर शेयरिंग में जरूरी होता है कि बहुत सारी चीजों का ख्याल रखना पड़ता है। हमारी जो एक कंट्री जो होती है, एक कंट्री डिफरेंट सिविलाइजेशन रखती है, बहुत सारी इसमें रीजन्स होते हैं, बहुत सारे रिलीजन होते हैं, बहुत सारे सोशल जो है वो नॉर्म्स होते हैं। तो इन सब को कूप अप करने के लिए फिर पहले वो जो बताया था मोबिलाइजेशन होती है, मोबिलाइजेशन के बाद फिर दूसरी चीजें जो होती है अपने हक हासिल करने के लिए। वो जो आगे आगे इनमें लोग होते हैं यही इन पॉलिटिक्स से एसोसिएट होते हैं। यही फिर इसी वजह से फिर पॉलिटिकल पार्टी का उसको नाम दिया जाता है। उसका एक एजेंडा होता है, उसका एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है कि हमने पॉलिटिकल पार्टी का जो है वजूद वो में लाया है, वजूद में लाए हमने ये फलानी पार्टी, इसका नाम रखा है। अब इसके जरिए हम क्या करने जा रहे हैं, लोगों की कौन सी डिमांड्स हम फुलफिल करने जा रहे हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज की जो है इनकी नीड क्या है। पॉलिटिकल पार्टीज आर इजीली वन ऑफ द मोस्ट विजिबल इंस्टीट्यूट्स ऑफ ए डेमोक्रेसी। सबसे पहले कि डेमोक्रेसी का जब हम कंसेप्ट देखते हैं तो वहां पे जरूरी है कि पॉलिटिकल पार्टीज हों जो ये देखें कि लोगों की ख्वाहिशात को आगे बढ़ाए, लोगों के मसाइल सुने। अच्छा, ये एक फितरती चीज है। नीड ऑफ पॉलिटिकल पार्टी इट इज नेचुरल। ये जरूरी है कि एक सेक्ट से, एक रिलीजन से या एक कंट्री में रहने वाले लोग अपनी ख्वाहिशात को अपनी मर्जी के मुताबिक आगे बढ़ाने के लिए एक पार्टी फ्रेम करे तो उसी पार्टी को पॉलिटिकल पार्टी कहा जाता है। तो पॉलिटिकल पार्टी की बेस जो है वो आइडियोलॉजी पे होती है, वो किसी रीजनल इशू पर भी होती है, किसी रिलीजियस इशू पर भी हो सकती है और किसी और सोशल रिफॉर्म्स की बुनियाद पर भी पॉलिटिकल पार्टीज का वजूद में लाया जाता है। तो हम आपने देखा कि अब नीड इसकी ये है कि लोगों के मसाइल टू सॉल्व डे टू डे प्रॉब्लम्स ऑफ द सोसाइटी और टू सॉल्व प्रॉब्लम्स चैलेंजिंग प्रॉब्लम्स ऑफ द कंट्री। एक मुल्क में जो प्रॉब्लम्स हो, एक मुल्क के पूरे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, मुल्क को तरक्की देने के लिए, मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए पॉलिटिकल पार्टी की नीड है। अगर एक ही पार्टी के हाथ में इक़्तिदार रहे तो वो हो सकता है कुछ गड़बड़ करे, कोई मतलब ये प्रॉब्लम मुल्क के लिए करे। अब इसके लिए जरूरी है कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज हों, कम से कम 1-2 पार्टी हों, 2-3 पार्टी हों। तो जो एक अगर चाहे रूलिंग पार्टी हो, दूसरी अपोजिशन पार्टी हो, तो अपोजिशन पार्टी वो नजर रखे कि ये कहाँ जा रहे हैं, ये लोग क्या करने जा रहे हैं, ये कहाँ तक सही है, उसको सपोर्ट करना जरूरी है। जहां पर ये गलती करेंगे तो वहां उसके लिए लोगों में मोबिलाइजेशन करना, लोगों को अवेयर करना जरूरी है कि इस पार्टी के जरिए कौम और मुल्क के लिए ये काम ठीक नहीं हो रहा है। पॉलिटिकल पार्टी इज ए ग्रुप ऑफ पीपल, वी कैन डिफाइन दिस। बाद में ये नीड तो क्लियर है। डेमोक्रेटिक जो राइट्स है हासिल करने के लिए, लोगों को आसाइश पहुंचाने के लिए और मुल्क को तरक्की देने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज की जरूरत है। अब इसके मीनिंग जो है, पॉलिटिकल पार्टी इज ए ग्रुप ऑफ पीपल हु कम टुगेदर टू कंटेस्ट इलेक्शंस एंड होल्ड पावर in the government. The
they agree on some political and they agree on some policies. پولیٹیکل پارٹی کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں انہیں ان کا کسی ایک پالیسی پہ ایگری ہونا ضروری ہوتا ہے. پالیسیز اینڈ پروگرامز فار دا سوسائٹی وتھ اے ویو ٹو پروموٹ دا کلیکٹو گڈ. Since there can be different views on what is good or all for all, parties try to persuade people where their policies are better than others. They seek to implement these policies by winning popular support through elections. Thus, parties reflect fundamental political divisions in the society. Parties are about a part of the society and thus involve partnership. Thus, a party is known by which part it stands for, which policies it supports, and whose interest it upholds. A political party has 4 components. In case of meaning, it has 4 components. Number 1, ideology. And number 2, that is the leaders. Three, the active members. 4, the followers. یہ کمپوننٹس ہے. آئیڈیالوجی, ہم کسی آئیڈیالوجی پہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ جنم لیتی ہے, آتی ہے. اگر وہ کیا آئیڈیالوجی والے لوگ ہیں بہت سارے ایک ملک میں, تو ان کی اپنی پارٹی نہیں ہے تو وہ پارٹی بنا سکتے ہیں. دین یہ پارٹی بنانے والے جو ہوتے ہیں وہ لیڈرز ہوتے ہیں. اس کے لیڈرز, کوئی ایک آدمی کھڑا ہوتا ہے, وہ اور 2 3 4 5 10 آگے پھر اس کا یہ ملٹیپل ہو جاتا ہے, ان کو ساتھ لے جاتا ہے تو آگے بڑھتا ہے. پھر تو اس کے جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ پھر مطلب یہ کور گروپ جو ہوتا ہے ان کو ہم لیڈرز کنسیڈر کر لیں گے. یہ اس آئیڈیالوجی کو آگے بڑھاتے ہیں. اینڈ دین اس آئیڈیالوجی کو آگے بڑھانے کے لیے دیر از نیڈ آف مین پاور. مین پاور کی ضرورت ہوتی ہے اور ممبرز کی ضرورت ہوتی ہے جو ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں. دوز آر کالڈ ایکٹیو ممبرز. یہ ہمیشہ کام کرتے رہتے ہیں پارٹی کے لیے, پارٹی کی آئیڈیالوجی کو آگے بڑھانے کے لیے, اس کے جو ایشوز ہیں وہ آگ اٹھانے کے لیے. تو کچھ لوگ ایسے جو پیسے ہوتے ہیں وہ فالو کرتے ہیں. صرف انہوں نے بات کی ہم اس کے ساتھ یہ مطلب سپورٹ کرتے ہیں, ہم وہ سپورٹ کریں گے, لیکن ایکٹیو تو وہ نہیں ہوتے ہیں. وہ آئیڈیالوجی, دین لیڈرز, اور دین دیز آر ایکٹیو ممبرز, اینڈ دین فالوورز. اوکے, ہم دیکھیں گے کہ ان کی فنکشنز کیا ہوتی ہے. دین وی ول سی فنکشنز. ان کی فنکشن ان شارٹ میں بتاؤں گا. دیر آر 7 فنکشنز. 7 functions. میں مختصر بتاؤں گا, ویڈیو پھر اپلوڈ نہیں ہوتا ہے, آپ یہ یاد رکھیے گا. فنکشنز آف پولیٹیکل پارٹیز. نمبر 1 فنکشن دیٹ از پارٹیز کنٹیسٹ الیکشن. سب سے پہلے کام کیا ہوتا ہے, وہ کنٹیسٹ کرتے ہیں الیکشنز. کیونکہ یہ آئیڈیالوجی آگے بڑھانے کے لیے, لوگوں کے جو توقعات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ الیکشن لڑیں, اقتدار میں آئے, پھر وہ کو کام کر سکتے ہیں. اس کے بغیر ان سے کام نہیں ہو سکتا ہے. اینڈ نمبر 2, پارٹیز پٹ فور ڈفرنٹ پالیسیز اینڈ پروگرامز. وہ اپنی پالیسی یا پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں الیکشن کے ذریعے. الیکشن مینیفیسٹو جو ہوتا ہے یا ان کا کانسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے, اس کانسٹیٹیوشن میں وہ اپنے جو پروگرامز ہوتے ہیں کہ اگر ہمیں اقتدار ملا تو ہم ایسا کام کریں گے, اس کو آگے بڑھاتے ہیں. نمبر 2, دے پٹ فورتھ پالیسیز اینڈ پروگرامز, اور فریم پالیسیز اینڈ پروگرامز. اینڈ نمبر 3, میکنگ لاز. ہمارے پاس جو بھی قانون آتے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیز کے بنائے ہوئے ہیں جو پھر پارلیمنٹ میں پاس ہو جاتے ہیں. یہ بھی پولیٹیکل پارٹی کا کام آتا ہے. اینڈ نمبر 4, دیٹ از آپ اپنے یاد رکھیں, دے کنٹیسٹ الیکشنز, دے فریم پالیسیز اینڈ پروگرامز, دے میک لاز. پولیٹیکل پارٹیز
They form and run government. Form and run government. وہ گورنمنٹ کو بناتی ہیں, گورنمنٹ کو فارم کرتے ہیں, اسی کو پھر چلاتے ہیں. اینڈ نمبر 5 دیٹ از they function as opposition. کیونکہ پارٹیز میں نے بتایا 2 قسم کی ہیں, ایک ہوتی ہے رولنگ پارٹی, دوسری ہوتی ہے اپوزیشن پارٹی. تو اپوزیشن پارٹی جو ہوتی ہے وہ بھی پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے, ایک تو رول کرتی ہے, دوسری اپوزٹ ہوتی ہے. اس کے پاس میجارٹی نہیں ہوتی ہے, جس کے پاس میجارٹی ہوتی ہے وہ رول کرتی ہے, جس کے پاس میجارٹی نہیں ہوتی ہے وہ اپوزیشن میں رہتی ہے. وہ پھر ڈیسائیڈ کرتے ہیں ہم اپوزیشن میں رہیں گے, ہم گورنمنٹ نہیں بنا سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس جو ہے ڈیزائریبل نمبر آف ممبرس ہمارے پاس نہیں ہے, اس لیے ہم کہاں رہیں گے, اپوزیشن میں رہیں گے. تو گویا وہ بھی ایک اپوزیشن پارٹی ہوتی ہے, اس کا بھی نارمز ہیں, وہ اس کو کیا کام کرنا چاہیے, کس ٹائم گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا ہے, کس ٹائم گورنمنٹ کو اپوزیشن کرنا ہے, کس بل کو سپورٹ کرنا ہے, کس بل کو روکنا ہے. تو یہ ان کا کام ہوتا ہے. نمبر 6 دیٹ از دے شیپ پبلک اوپینین. 6 شیپ پبلک اوپینین. لوگوں کے خیالات کو لوگ کوئی مطلب لوگوں کی طرف سے کوئی خیالات آتے ہیں, ان کی میٹنگز ہوتی ہیں چھوٹے چھوٹے لیڈرز کی لوگوں کے ساتھ, لوگ کوئی سجیسٹ کرتے ہیں ایسا کام ہونا چاہیے, یہ اپنے بڑے لیڈرز تک پہنچاتے ہیں, وہ پھر آگے اس پہ مطلب ڈسکشن ہوتا ہے کہ لوگوں کی اگر ڈیمانڈ یہ ہے ایسا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. گویا اس کو یا وہیں سے وہ مطلب کوئی سب سے پہلے لوگوں سے رائے پوچھتے ہیں, ایسا کرنا ہے, یہ ٹھیک ہوگا یہ نہیں ہوگا, کہیں پر کوئی پروجیکٹ ہوتا ہے, کہیں روڈ نکالنا ہوتا ہے, ملک میں کوئی قانون لانا ہوتا ہے, ملک میں کوئی قانون ختم کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ پبلک اوپینین جو ہے, پبلک اوپینین کو اس کو شیپ دینا ہوتا ہے. اینڈ نمبر 7 جو ہے, نمبر 7 دیٹ از provide people assets. They form welfare schemes. Welfare scheme and access of people to government. لوگوں کی ایکسس جو ہے یہاں پہ وہ ای گورننس ہے, لوگ گھر بیٹھے ہی مطلب ای میل کے ذریعے دوسری چیزوں کے ذریعے گورنمنٹ سے پوچھ سکتے ہیں, کسی ہائر اتھارٹی جو بھی ہے اس سے بھی پوچھ سکتے ہیں اپنے حق کے بارے میں, دوسرے کاموں کے بارے میں. یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ RTI ایکٹ لایا, رائٹ ٹو انفارمیشن. اب کسی بھی انسان کو یہ اختیار ہے کہ وہ گورنمنٹ سے پوچھ سکتا ہے, کوئی ریکارڈ دیکھ سکتا ہے, ایکسپٹ ڈیفینس میں کوئی سیکرٹ ہوتے ہیں وہاں ہر بات نہیں پوچھ سکتے ہیں. ڈیفینس کے بغیر جتنے بھی کام ہیں, چاہے وہ پرائم منسٹر نے کیے ہوں, کسی گورنر نے کیے ہوں, کسی چیف منسٹر نے کیے ہوں, تو ان سب کے بارے میں تھرو RTI کوئی بھی شہری, ملک کا کوئی شہری اس کے بارے میں جانکاری حاصل کر سکتا ہے, صحیح ہوا ہے, غلط ہوا ہے, کیا ہو رہا ہے ملک میں, کس طریقے سے یہ کام چل رہا ہے. تو یہ ہم نے 2-3 چیزیں, ایک تو نیڈ پڑی, ان کی ضروری ہے کہ لوگوں ملک کو آگے بڑھانے کے لیے, لوگوں کی بات سننے کے لیے, اس کو فریم کرنے کے لیے اس کی نیڈ کی ضرورت ہے. میننگ میں ہم جب جائیں گے تو ہم اس کی آئیڈیالوجی ہوتی ہے لوگ اس کے بارے میں, پھر اس کے لیڈرز ہوتے ہیں, اس کے ایکٹیو ممبرز ہوتے ہیں, فالوورز ہوتے ہیں, تو یہ اس کے میننگ اس کے ریلیٹ ہوتا ہے. پھر فنکشنز یہ ہے کہ 7 فنکشنز ہم نے دیکھی. پولیٹیکل پارٹیز کی 2 قسم ہیں, ایک رولنگ پارٹی ہوتے ہیں, ایک اپوزیشن پارٹی ہوتے ہیں. آگے ہم دیکھیں گے پولیٹیکل پارٹیز کی جو نیسیسٹی ہے, جو ضرورت ہے, وہ کیوں ضرورت ہے, اس پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت کیوں پڑتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ لوک سبھا الیکشن جو ہے 40 یہاں پر زیادہ فیتھ میرے حساب سے انڈیا میں لوگوں کو اب پولیٹیکل پارٹیز پہ زیادہ فیتھ نہیں رہی ہے, جو کچھ پولیٹیکل پارٹیز کا رول رہا ہے. ہم یہاں اس ووٹرز کی پرسنٹیج یہاں دکھائی گئی ہے. لوک سبھا 2014 اس میں بی جے پی نے کنٹیسٹ کیا 428 سیٹوں سے, لیکن 282 سیٹیں جو ہے وہ جیتی ہیں, لیکن ووٹ پرسنٹیج دیٹس اونلی 31% ووٹ لیے ہیں. INC انڈین نیشنل کانگریس نے 264 اور 44 سیٹس اس نے لی ہے, تو 16% ووٹس. اسی طرح BSP بہوجن سماج پارٹی 503 سیٹس پہ کنٹیسٹ کیا, کوئی سیٹ نہیں جیتی, لیکن 4% ووٹ جیتے. اسی طرح CPI کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا 67 ون اور 0.79 ووٹس لیے ہیں. CPIM کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ 93 سیٹس پہ کنٹیسٹ کیا, 9 سیٹیں جیتے, 3% ووٹ لیے ہیں. اور NCP جو ہے اس نے 36 پہ کنٹیسٹ کیا, 6 سیٹیں جیتی, تو 2% ووٹ لیے ہیں.
اب یہ परसेंटेज क्यों है? क्योंकि ज्यादा परसेंटेज ही वोटों की नहीं पड़ती है, वोट ज्यादा लोग डालते ही नहीं है, क्योंकि अपोजिशन पार्टी का जो यहाँ पे रोल है एज ए डेमोक्रेटिक राइट वो नेगेटिव रहा है। बहुत सारे घोटाले, बहुत सारी चीजें कल सुबह सामने आ रही हैं, कभी एक स्कैंडल कभी दूसरा स्कैंडल। इस तरीके से जो पब्लिक इंटरेस्ट, लोगों के को मतलब खून का जो पैसा है, जो टैक्स देते हैं लोग, हम लोग जो टैक्स देते हैं, वो पैसा फिर कहाँ नहीं कहीं जाता है। कोई एक कभी विजय माल्या ले जाता है, कभी निर्वाण मोदी एक ले जाता है, कभी वो एक स्कैंडल होता है, कभी दूसरा स्कैंडल। तो इसमें ये देखने अगर ऐसा सूरत, अगर ऐसा मतलब ये कंटिन्यू रहा तो मुल्क के लोगों को के अंदर ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। शायद डेमोक्रेसी पे इनका ज्यादा ट्रस्ट नहीं रहेगा। लेकिन इसके लिए रेस्पॉन्सिबल जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज ही रेस्पॉन्सिबल रहेंगी। आप भी किताब खोल कर भी देखिए आप, तो आपको ज्यादा ये के लिए इन्फॉर्मेशन मिलेगी। शुक्रिया। कल इंशाल्लाह दूसरा पार्ट देखेंगे तो लेसन 6 हम कंप्लीट कर लेंगे। थैंक यू वेरी मच।